اور باقی بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں موسم کی صورتحال کے حوالے سے پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کے بعد بجلی غائب، پنڈی میں رین ایمرجنسی نافذ، اسلام آباد، راولپنڈی، مری اور جہلم سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش کے بعد متعدد علاقوں میں بجلی غائب ہو گئی۔ راولپنڈی میں رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں موسلا دھار بارش کے بعد لاہور اور گجرانوالہ میں شاہراہوں پر پانی جمع ہو گیا۔ گجرانوالہ کے میڈیکل کالج ٹیچنگ ہسپتال کے وارڈ میں بھی بارش کا پانی داخل ہو گیا۔ رات کے ہونے والی موسلا دھار بارش کے دوران 100 فیڈر ٹرپ ہونے سے بجلی کی فراہمی بھی معطل ہو گئی۔ متعدد علاقوں میں بجلی غائب ہو گئی۔ راولپنڈی میں نالا لائن میں کٹاریاں کے مقام پر 5 فٹ، گوال منڈی پل پر پانی کا بہاؤ 4 فٹ تک پہنچ گیا۔ راولپنڈی میں رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق راولپنڈی اور اسلام آباد میں 30 ملی میٹر سے زائد بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ مختلف شہروں میں آزاد کشمیر میں سماہنی، میرپور، ڈڈیال، جاتلاں اور منگلا میں بھی وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج آزاد کشمیر، اسلام آباد، بالائی اور وسطی پنجاب، شمال مشرقی بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ وقفے وقفے سے بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کیا تھا کہ 7 جولائی تک پہاڑی ندی نالوں میں سیلابی صورتحال کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا تھا لاہور، سیالکوٹ، گجرانوالہ، ناروال، راولپنڈی، فیصل آباد اور پشاور میں اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے، جبکہ شدید بارشوں کے باعث خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ ہے۔